أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود سورة الفتح آية 30 جیسا کہ آپ سن چکے ہیں کہ خاکسار کی تقریر کا عنوان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کی باہمی اخوت اور محبت ہے۔ سورہ فتح کی آیت 30 کا جو ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے، اس کا ترجمہ بیان فرمودہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کفار کے خلاف بڑا جوش رکھتے ہیں، لیکن آپس میں ایک دوسرے سے بہت ملاطفت کرنے والے ہیں۔ جب تو انہیں دیکھے گا انہیں شرک سے پاک اور اللہ کا مطیع پائے گا۔ وہ اللہ کے فضل اور رضا کی جستجو میں رہتے ہیں، ان کی شناخت ان کے چہروں پر سجدوں کے نشان کے ذریعے سے موجود ہے۔ 1433 سال قبل صحرائے عرب کے افق پر ایک ایسا آفتاب ہدایت طلوع ہوا جس نے دیکھتے ہی دیکھتے عرب کے بادیہ نشینوں کی زندگیوں میں ایسا انقلاب پیدا کیا کہ صحراؤں میں وحشیانہ زندگی بسر کرنے والے دنیا بھر کے معلم بن گئے۔ ان کے دل اور روح میں ایسی تبدیلی پیدا ہوئی کہ ایک دوسرے کے خون سے ہولی کھیلنے والے اس طرح ہو گئے جیسے ایک ماں کے پیٹ سے جنم لینے والے دو بھائی۔ وہ جو اپنی خون آشامی میں اپنی مثال آپ تھے، باہمی ملاطفت اور مودت کی مثال بن گئے۔ آئیے آج صحرائے عرب کے ان باسیوں کی زندگیوں پر نظر ڈالتے ہیں۔ یہ وہ مقدس روحیں تھیں جن کی پاکیزہ زندگیوں کا عنوان عرش کے خدا نے رحماؤ بینہم کے ذرعی الفاظ سے بیان کیا ہے، وہ جن کی مثال ہم سب کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باہم ایک جسم کی مانند قرار دیتے ہوئے یوں بیان فرمائی، مثل المومنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم مثل الجسد اذا اشتکا منہ عضو تدا لہ سائر الجسد بالسحر والحما، کہ مومنوں کی مثال ایک دوسرے سے محبت کرنے اور ایک دوسرے سے مہربانی سے پیش آنے میں ایک جسم کی مانند ہے، جس کا ایک حصہ اگر بیمار ہو تو اس کی وجہ سے سارا جسم بیداری، بے چینی اور بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جب ہم ان لوگوں کی پاکیزہ زندگی پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ جان کر حیرت ہوتی ہے کہ میرے آقا سرور دو عالم حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انفاق قدسیہ نے کس طرح ان کے اندر کے تمام کینوں اور بغضوں کو ختم کر دیا، اور اس آفتاب صدق کی گرمی نے ان کے اندر کی تمام علائشوں کو اس طرح بھسم کر دیا کہ وہ تمام ایک جان ہو چکے تھے۔
ایک کا دکھ دوسرے کا دکھ، ایک کا سکھ دوسرے کا سکھ، ایک کی خوشی دوسرے کی خوشی، اور ایک کا غم دوسرے کا غم بن جاتا ہے۔ مکہ کا 13 سالہ زمانہ جور و جفا ہو یا مدنی زندگی کے قدر آسانی کے سال، یوں لگتا ہے کہ کالے مختلف تھے لیکن جان ایک تھی۔ یوں لگتا ہے کہ کالے مختلف تھے لیکن جان ایک تھی۔ نفرتوں کے پیکر میں محبت کے چھلکتے ہوئے جام بن گئے، بدزنی اور غیبت کے راستوں پر چلنے والے حسن زنی کے ایسے پیکر بن گئے کہ خود عرش کے خدا نے اس طرح گواہی دی، محمد الرسول اللہ، والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھی کفار کے مقابلے میں سخت لیکن آپس میں رحمت اور مودت کے پیکر ہیں۔ آج انہی محبتوں کے خوگر عاشقان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باہمی اخوت اور محبت کے چند واقعات آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت پا رہا ہوں۔ محبت اور اخوت کا تعلق ہو تو ایک دوسرے کے متعلق انسان نیک گمان ہی کیا کرتا ہے اور حسن ظن سے کام لیتا ہے اور چشم پوشی کرتا ہے۔ صحابہ کی زندگیوں میں یہ وصف ہمیں عام ملتا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں ایک ایسا شخص مہمان ہوا جس پر چوری کا الزام تھا، لیکن جب رات کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یہ شخص اٹھ کر نماز پڑھ رہا ہے تو آپ بے اختیار بولے کہ تمہاری رات تو چوروں کی سی معلوم نہیں ہوتی۔ بعد میں تحقیق کرنے پر معلوم ہوا کہ آپ کا حسن ظن درست تھا اور اس پر لگایا گیا الزام غلط تھا۔ عفق کے واقعہ کو ذہن میں لائیے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر لگایا ہوا ایک مکروہ اور تکلیف دہ الزام ہے۔ الزام لگانے والوں میں بدقسمتی سے حضرت حسان بن ثابت بھی تھے۔ حضرت عائشہ ایک دفعہ طواف کر رہی تھیں کہ دوران طواف دو صحابیات نے حضرت حسان کا ذکر کیا تو انہیں برا بھلا کہنا شروع کر دیا، جس پر حضرت عائشہ نے انہیں سختی سے منع کر دیا اور فرمایا کہ میں امید کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں داخل کرے گا، کیونکہ وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے کفار کی حجب کا جواب دیا کرتے تھے، اور کیا یہ انہی کا شعر نہیں ہے، فَإِنَّ أَبِي وَوَالِدِي وَعِرْضِي لِعِرْضِ مُحَمَّدِ مِنْكُمْ وَقَاعُ، کہ میرے والد، میرے دادا اور میری اپنی عزت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کے لیے تمہارے خلاف ڈھال ہے۔ ان عورتوں نے کہا کہ آپ کو یاد نہیں کہ آپ کے بارے میں انہوں نے کیا کہا تھا۔ اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کمال چشم پوشی سے کام لیتے ہوئے فرمایا کہ کچھ بھی تو نہیں کہا تھا۔ جنگ احد کے وقت بعض مسلمانوں کے ہاتھوں حضرت حذیفہ کے والد غلطی سے شہید ہو گئے۔ حضرت حذیفہ کہتے ہی رہ گئے کہ یہ میرے والد ہیں، لیکن جب وہ شہید ہو گئے تو آپ نے صرف اتنا ہی کہا، یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں بخش دے، اور پھر کوئی دکھ یا انتقام کا خیال تک آپ کے دل میں نہ آیا۔ یہی ہے وہ کیفیت جس کو اللہ تعالیٰ نے یوں بیان فرمایا ہے، وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ، کہ ہم نے ان کے دلوں کے اندر پیدا ہونے والے کینے کو بھی اپنے ہاتھ سے نکال دیا تھا، اور یہی سچ ہے کہ ان کے دل سونے کی خالص ڈلی کی طرح ہر آلائش سے پاک تھے۔ انہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاکیزہ صحبت نے ان ستاروں کی مانند کر دیا تھا جو تاریک راتوں میں مسافروں کو منزل کا پتہ دیتے ہیں۔ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت تاریخ اسلام کا ایک ایسا عظیم و شان واقعہ ہے جس کے نتائج بہت دیر پا اور تاریخ عالم پر انمٹ نقوش چھوڑ والے ہیں، لیکن اس سے قطر نظر اس واقعہ کے ساتھ محبت، اثار، وفا اور اخلاص کے ایسے واقعات جڑے ہوئے ہیں کہ دل بے اختیار کہہ اٹھتا ہے رضی اللہ عنہم و رضو عنہ۔ آئیے ایک نظر اس دور پر ڈالیں جب مکہ سے چند لوگ محض دین کی خاطر اپنا سب کچھ ترک کر کے
ظلم اور جور و جفا کے 13 سال گزار کر اپنے دینی بھائیوں کے پاس مدینہ پہنچے تو چشم فلک نے کیا کیا نظارے دیکھے۔ مکہ سے ہجرت کر کے جب صحابہ مدینہ آئے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان مہاجرین کو مدینہ میں آباد انصار کا بھائی بنا دیا۔ اس واقعہ کو تاریخ اسلام میں مواخات کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ جب یہ آپس میں بھائی بھائی بنے تو ان کی محبت اور اخوت کے ایسے ایسے نظارے دیکھنے میں آئے کہ آج کل کی حقیقی اخوت بھی ان کے سامنے مان پڑ جاتی ہے۔ انصار اور مہاجرین بھائی بھائی کیا بنے، گویا ایک جان دو قالب ہو گئے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس انصار مدینہ حاضر ہوئے یہ درخواست لے کر کہ ہمارے باغات اور زمینیں ہمارے مہاجر بھائیوں کے درمیان آدھی آدھی تقسیم فرما دیں۔ لیکن مہاجرین مکہ تو کھیتی باڑی کے فن سے ناآشنا تھے اور یہ کام کر نہیں سکتے تھے، اس لیے شکریہ کے ساتھ اس درخواست کو واپس کر دیا گیا۔ ان انصاری صحابہ کو جب اپنے بھائیوں کی اس مجبوری کا علم ہوا تو ان کی محبت کا والہانہ پن دیکھیے کہ ایک اور درخواست لے کر پھر حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ، ان باغات اور زمینوں پر کاشتکاری اور محنت بھی حسب سابق ہم خود ہی کریں گے، لیکن ان کی فصل اور آمد پر نصف حق ہمارے مہاجر بھائیوں کا ہوگا۔ چنانچہ ہر سال یہ اپنی جائیدادوں کا نصف اپنے مہاجر بھائیوں کی خدمت میں پیش کرتے۔ اسی مواخات کے موقع پر انصار صحابہ نے اپنی محنتیں اور جائیدادیں تو پیش کی ہی تھیں، ایک اور صحابی کا جوش الفت اور محبت تو دیکھیں۔ سعد بن الربیع انصاری حضرت عبد الرحمن بن عوف کے بھائی بنے۔ سعد اپنا سارا مال و متاع لے آئے اور گن گن کر آدھا مال اپنے اس مہاجر بھائی کو دے دیا اور ساتھ ہی کہنے لگے، میری دو بیویاں ہیں، ان دونوں میں سے جو تمہیں پسند ہے وہ بتاؤ، میں اس کو طلاق دے دوں گا، تم مجھ سے شادی کر لو۔ یہ تھا ایک بھائی کا اپنے دوسرے بھائی سے محبت کا اظہار۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اپنے اس بھائی کے جذبات کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ نہیں خدا، یہ سب کچھ تمہیں ہی مبارک کرے۔ باہمی محبت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا مشکل اور تنگی کے ایام میں ایک دوسرے کے کام آنا ہے، اور یہ رنگ بھی صحابہ کی زندگیوں کا ایک انوکھا ہی رنگ ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کا خیال رکھنے میں اور ایک دوسرے کے لیے قربانی اور اثار کرنے میں بے حد نمایاں تھے۔ اپنی ضرورتوں کو اپنے بھائیوں کی ضرورتوں پر قربان کرنے اور اپنی آسائش پر دوسروں کی آسائش کو ترجیح دینے کے انداز انہوں نے اپنے آقا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھے تھے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑی رقم قرض چھوڑ کر فوت ہوئے۔ دوسرے صحابہ کو فکر لاحق ہوا کہ اتنی بڑی رقم ان کا بیٹا کیسے ادا کرے گا، چنانچہ کئی صحابہ آ کر اس ہمدردی میں شریک ہوتے رہے، اور حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو 400,000 کی رقم پیش کرتے ہوئے کہا، اگر ادائیگی کرتے ہوئے دقت ہو تو مجھے مدد کے لیے ضرور بتانا۔ اور لطف یہ ہے کہ یہ قرض بھی اس وجہ سے ہوا تھا کہ اپنے دوسرے بھائیوں کی اعانت میں وہ اس قدر بڑے ہوئے تھے کہ قرض لے کر بھی دوسروں کی مدد کر دیا کرتے تھے۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دوسرے مسلمان بھائی کو قرض دیا ہوا تھا لیکن ادائیگی نہ ہوتی تھی، جب تقاضا ہوتا تو قرض دینے والے سے ملاقات ہی نہ ہو پاتی۔ ایک دفعہ گھر جا کر ان سے ملاقات کی، اس کے پاس بھی کوئی چارہ نہ رہا کہ ملنے سے گریز کر سکے، تو اس نے کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ میں ایک عیالدار آدمی ہوں اور اپنی محدود آمدنی کی وجہ سے ادائیگی نہیں کر پا رہا، اور ندامت کی وجہ سے سامنے بھی نہیں آ سکا۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم ہوا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگے کہ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا، جاؤ آئندہ سے میں قرض کا تقاضا نہ کروں گا۔ اب ایک پاکیزہ جوڑے کا واقعہ سماعت فرمائیے کہ اپنے دوسرے بھائیوں کی محبت میں اب ایک پاکیزہ جوڑے کا واقعہ سماعت فرمائیے کہ اپنے دوسرے بھائیوں کی محبت میں ایسے واقعات زمانے کو قسمت سے نصیب ہوا کرتے ہیں۔ ہزاروں سال کی گردش کے بعد ایسے نیک فطرت لوگ پیدا ہوتے ہیں، نہیں بلکہ یوں یہ کہنا چاہیے کہ ہزاروں سال کی گردش کے بعد افق پر ایک ایسا روحانی سورج طلوع ہوتا ہے کہ جس کی کرنوں سے ایسے دل منور ہوتے ہیں
کہ جن کی روشنی زمانے کی تاریکیوں میں شمع ہدایت کا کام دیتی ہے۔ ہاں میں ذکر کر رہا تھا اس واقعہ کا جب ایک مہمان مسجد نبوی میں آیا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے گھر پیغام بھیجا کہ کھانے کو کچھ ہے، جواب ملا کہ ابھی تو کچھ نہیں ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی کو فرمایا کہ کیا تم اپنے اس بھائی کو مہمان بنا کر اپنے گھر لے جا سکتے ہو؟ اس نے کہا کہ کیوں نہیں حضور۔ چنانچہ وہ اس کو لے کر گھر پہنچا اور بیوی سے کہا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج میرے سپرد ایک مہمان کیا ہے، کیا گھر میں کچھ کھانے کے لیے موجود ہے؟ اس نے کہا کہ بس ایک آدمی کا کھانا ہے، میری تو یہ خواہش تھی کہ آج میں اور تم فاقہ کرتے اور کھانا بچوں کو کھلا دیتے، مگر اب چونکہ مہمان آ گیا ہے اس لیے اب کھانا مہمان کو کھلا دیتے ہیں اور میں بچوں کو کسی طرح تھپکا کر سلا دیتی ہوں۔ اس پر صحابی کہنے لگے کہ یہ تو ہو جائے گا، لیکن ایک مشکل ہے کہ جب ہمارا مہمان کھانا کھانے بیٹھے گا تو وہ اصرار کرے گا کہ ہم بھی اس کے ساتھ کھائیں، تو پھر کیا کریں گے؟ بیوی کہنے لگی، میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی ہے اور وہ یہ ہے کہ جب وہ کھانے بیٹھے تو میں اور تم دونوں اس کے ساتھ بیٹھیں گے، اس وقت تم مجھے کہنا کہ روشنی کم ہے، لو ذرا بڑھا دو، اور میں روشنی تیز کرنے کے بہانے اٹھوں گی اور چراغ بجھا دوں گی تاکہ اندھیرا ہو جائے اور وہ دیکھ نہ سکے کہ ہم اس کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں یا نہیں۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا، بیوی اٹھی اور اس نے چراغ کو بجھا دیا اور اندھیرے میں ہی وہ دونوں میاں بیوی اس کے ساتھ بیٹھ گئے اور مہمان نے کھانا شروع کیا۔ یہ دونوں میاں بیوی خالی منہ ہلاتے رہے اور یوں ظاہر کرتے رہے گویا وہ بھی کھانا کھا رہے ہیں، اور یوں سارا کھانا اپنے اس مہمان بھائی کو کھلا دیا۔ اللہ تعالیٰ کو میاں بیوی کی یہ محبت بری ادا اتنی پسند آئی کہ اسی رات آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو الہاماً سارے واقعے کی خبر دی، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز فجر پر انہیں فرمایا کہ آج تم دونوں کی ادا خدا کو اتنی پسند آئی ہے کہ عرش پر وہ بھی مسکرا دیا۔ اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ قرآن کریم میں یہ کہتے ہوئے محفوظ کر دیا، یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، کہ یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، کہ وہ خود بھوک کی حالت میں بھی ہوں تو اپنے آپ پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں۔ اور یہ ایک واقعہ نہیں بلکہ اپنی ضرورت پر اپنے بھائی کی ضرورت اور خواہش کو ترجیح دینے کے عملی مظاہرے صحابہ کی زندگیوں میں عام تھے۔ ایک اور ایسا واقعہ احادیث کی کتب میں ملتا ہے کہ ایک صحابی نے بکرے کی ایک سری ہدیۃً اپنے ایک بھائی کے گھر بھیجی۔ جب یہ سری کا تحفہ اس کے گھر پہنچا تو یہ سوچتے ہوئے کہ میرے فلاں بھائی کو اس کی زیادہ ضرورت ہوگی، انہوں نے اس کے گھر یہ تحفہ روانہ کر دیا۔ جب ان کے پاس یہ تحفہ پہنچا تو انہوں نے خیال کیا کہ میرا فلاں بھائی تو مجھ سے زیادہ ضرورت مند ہے، لہٰذا انہوں نے اپنے اس بھائی کو بھیج دیا، اور یوں یہ تحفہ چلتے چلاتے واپس اسی گھر میں پہنچ گیا جہاں سے یہ چلا تھا۔ اب ایک اور واقعہ ملاحظہ ہو، جنگ کا میدان ہے، غزوہ یرموک کا واقعہ ہے۔ اکرمہ، حارث بن ہشام، سہیل بن عمر، یہ تین صحابہ ہیں، زخموں سے نڈھال اور پیاس سے برا حال ہے، پانی کے چند گھونٹ ہیں جو ان کی اس یقینی موت کو زندگی میں بدل سکتے ہیں۔ پانی پلانے والا سب سے پہلے اکرمہ کے پاس پہنچتا ہے، ان کے ہونٹوں تک پانی کا پیالہ لگتا ہے کہ ایک اور زخمی کی پانی کی طلب پر مبنی آواز آتی ہے۔ اکرمہ وہ پیالہ اپنے ہونٹوں سے پرے کرتے ہوئے، کراہتے ہوئے اشارے سے پانی پلانے والے کو کہتے ہیں کہ میرے بھائی کو پانی دو، لگتا ہے کہ اس کو زیادہ ضرورت ہے۔ وہ اس کے پاس پانی لے کر جاتا ہے کہ تیسرے زخمی کی آواز آتی ہے، یہ جانتے ہوئے کہ یہ پانی ہی اس کے لیے نوید حیات ہے، اس کی زندگی اسی پانی کے ساتھ وابستہ ہے، لیکن وہ بھی اپنے تیسرے بھائی کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ پہلے اسے پانی پلا دو۔ وہ جب اس کے پاس پہنچتا ہے تو اس کے آنے سے پہلے ہی
وہ پیاس سے اپنی جان کو ہار چکا ہوتا ہے، وہ پانی کی چھاگل لے کر واپس بھاگتا ہے تو یہ بھی خدا کو پیارا ہو چکا ہوتا ہے۔ یہاں سے وہ پہلے پیاسے کی طرف پلٹتا ہے، یعنی اکرما کی طرف، لیکن اب وہ بھی تشنا کامی کی حالت میں مولا کے حضور حاضر ہو چکے ہوتے ہیں، اور یوں اپنے پیچھے باہمی اخوت اور محبت کی ایسی لازوال داستان چھوڑ جاتے ہیں کہ جس کے نقوش رہتی دنیا تک قائم رہیں گے، اور اپنے بعد میں آنے والوں کو محبت اور اخوت کا درس دیتے رہیں گے، اور ان کی یہ قربانی عشق کی شاہراہ پر چلنے والوں کے لیے ہمیشہ مشعل راہ بنی رہے گی۔ حضرات، میں جن لوگوں کی زندگیوں کے واقعات آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، جن صحابہ کی سوانح حیات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، عرب کے یہ رہنے والے لوگ پیدائشی طور پر ہی ایسے اثار پیشہ اور محبت کرنے والے نہ تھے۔ یہ عرب کے اس معاشرے سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے کہ جن کا ایک ایک فرد اپنی انا اور فخر و غرور میں کسی فرعون سے کم نہ تھا۔ قبائلی عصبیت اس طرح بھری ہوئی تھی کہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، انسان تو انسان، دوسرے قبیلے کے جانوروں تک سے نفرت کرتے تھے، اخلاقی اور تمدنی اعتبار سے اتنے گندے اور گرے ہوئے تھے کہ اس پستی کو بیان کرنے کے لیے الفاظ کا انتخاب مشکل ہو جاتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قوم کی اس پستی کا ذکر کرتے ہوئے اپنے اشعار میں کیا خوب نقشہ کھینچا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، شیعان کان القوم امین فیہما حسب الاکار و کثرت النسوانی، کہ دو چیزیں تھیں جس پر یہ قوم اندھی ہوئی جا رہی تھی، ایک کثرت شراب نوشی اور دوسری عورتوں کی کثرت۔ پھر آپ فرماتے ہیں، اے بان کانا شعارہم من جہلہم ہم کل ہمارے و وسبت سرحانی، یعنی ان کی دو عادتیں ان کی جہالت کی وجہ سے ان کا گویا لباس بن چکی تھیں، ایک گدوں کی سی حماقت اور دوسرے بھیڑیے کی طرح جھپٹنا۔ پھر آپ فرماتے ہیں، صادفتہم قومن کا روسن ذلتن فجعلتہم کسبیکت الکیانی، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو نے انہیں گوبر کی طرح ذلیل قوم پایا، پھر تو نے انہیں خالص سونے کی ڈلی کی مانند بنا دیا، یعنی ان کی اخلاقی، معاشرتی، تہذیبی، تمدنی اور روحانی پستی کا کیا حال بیان کیا جائے۔ وہ تو ایسی قوم تھی کہ اپنی اس ذلت اور پستی میں گوبر سے بھی ذلیل تر تھی، لیکن پھر بتحا کی وادیوں سے ایک آفتاب نکلا، عرب کے اس افق سے ایک سراج منیر طلوع ہوا جس کی کرنوں سے اس خطہ کی جہالت کو تاریکیوں کو روشنیوں میں بدل دیا گیا۔ اس ایک فانی فلا کی اندھیری راتوں کی دعاؤں نے اس عرب کے بیابانی ملک میں ایک ایسا انقلاب برپا کیا کہ نہ پہلے اسے کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا۔ یہ مردے تھوڑے ہی دنوں میں زندہ ہو گئے، اور یہ پشتوں کے بگڑے ہوئے الہی رنگ پکڑ گئے، ان کی عداوتیں اخوتوں میں بدل گئیں اور نفرتیں محبتوں کا روپ دھار گئیں۔ جو جان کے دشمن تھے اب ایک دوسرے پر جان نچھاور کرنے والے بن گئے۔ ان کی اسی کیفیت کا حال اللہ تعالیٰ اپنے کلام میں یوں فرماتا ہے، وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَىٰ شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، اور اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو، جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں کو آپس میں باندھ دیا، اور پھر اس کی نعمت سے تم بھائی بھائی ہو گئے، اور تم آگ کے گڑھے کے کنارے پر کھڑے تھے تو اس نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ اس لیے جب بھی ان کی باہمی محبت اور اخوت کی داستان بیان کی جائے گی، اس وقت ہم اس ہستی کو کبھی نہیں بھول سکتے جس نے ان میں محبت کے رنگ بھرے اور جس نے ان کو لازوال بنا دیا۔ ان محبتوں کا منبع حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کا چشمہ صافی ہے، جس سے یہ ساری محبتوں کے سوتے پھوٹے، اور جس سے عرب کے ان صحرائی باشندوں کے دلوں کی سنگلاخ زمین سرسبز و شاداب ہوئی۔ عرب کے اس ریگستان میں کھلنے والے لالا و گل کی سرخی میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جگر کا وہ خون بھی شامل ہے جو لعل کا باقی و نفس کا کی کربناک دعاؤں میں ان کے لیے خدا کے حضور بہتا ہے۔
صحابہ کے دل بھی اس محبت کو جانتے تھے پہچانتے تھے یہی وجہ تھی کہ سب سے زیادہ محبت بھی وہ اسی مقدس ترین ہستی سے کرتے تھے اور یہ محبت وہ اپنے آخری سانس تک کرتے اور جاتے جاتے اس محبت کی شمع کو وہ اپنے دوسرے بھائیوں کے سینوں میں منتقل کر جاتے احد کا میدان اس بات پر گواہ ہے سعد بن ربیع میدان جنگ میں زخموں سے چور پڑے ہوئے اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہے ہیں زخمیوں کو دیکھتے دیکھتے تلاش کرتے ہوئے حضرت عبی بن کعب ان تک پہنچتے ہیں ان کو سہارا دے کر اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن یہ جان کر کہ اب ان کا بچنا محال ہے اس لیے اٹھا کر لے جانا بیکار ہے اپنے اس جانے والے ساتھی کو کہتے ہیں کہ اپنے عزیز و اقارب کے نام کو سلاموں پہ عام ہو تو کہو سعد بن ربیع نے مسکراتے ہوئے کہا کہ میں منتظر ہی تھا کہ کوئی مسلمان ادھر آئے تو میں پیغام دوں میں منتظر ہی تھا کہ کوئی مسلمان ادھر آئے تو میں پیغام دوں تم میرے ہاتھ میں ہاتھ دے کر وعدہ کرو کہ میرا یہ پیغام ضرور پہنچاؤ گے اور اس کے بعد زندگی کی آخری سانسیں لینے والے نے جو پیغام دیا وہ یہ تھا کہ میرے عزیزوں اور میری قوم کے لوگوں کو میرا سلام دینا اور کہنا کہ ہمارے پاس خدا کی ایک بہترین امانت رسول کی ذات میں موجود ہے جب تک ہم زندہ رہے ہم اس کی حفاظت کرتے رہے اب ہم جاتے ہیں اور اس امانت کی حفاظت تمہارے سپرد کرتے ہیں اور یہ کہہ کر انہوں نے اپنی جان دے دی محبت اور اخوت کی جو نورانی شمع ان صحابہ کے دلوں میں روشن تھی یہی شمع حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ماننے والوں کے دلوں میں روشن کرنا چاہتے ہیں یہی معصومانہ محبت کا نور وہ اپنے متبعین کے چہروں پر بھی دیکھنا چاہتے ہیں آپ فرماتے ہیں خدا تعالیٰ جس نمونے پر اس جماعت کو قائم کرنا چاہتا ہے وہ صحابہ کا نمونہ ہے قرآن شریف میں ہماری جماعت کی نسبت لکھا ہے وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ میں سے ایک اور گروہ بھی ہے مگر ابھی وہ ان سے نہیں ملے ان کا اخلاص عادات صدق اور اخلاق صحابہ کی طرح ہوگا پھر صحابہ کے آپس کے محبت اور اخوت کے تعلقات کا ذکر کرتے ہوئے اور ویسی ہی محبت احمدیت کے ماننے والوں کے اندر پیدا کرنے کی نصیحت کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ مقام آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کا ہے اور ان میں جو باہمی الفت اور محبت تھی اس کا نقشہ دو فکروں میں بیان فرمایا ہے وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ یعنی جو تالیف ان میں ہے وہ ہرگز پیدا نہ ہوتی خاص سونے کا پہاڑ بھی دیا جاتا اب ایک اور جماعت مسیح موعود کی ہے جس نے اپنے اندر صحابہ کا رنگ پیدا کرنا ہے سو صحابہ کا یہی رنگ ایک دفعہ پھر افق پر کوسے قضا کی مانند مشاہدے میں آیا زمان و مکان کی دوریوں کو ایک مرتبہ پھر قرب میں بدلا گیا اور صحابہ سے ملا جب مجھ کو پایا کہ نوید سنائی گئی محبتوں کے وہ دیپ جو عرب کے ریگزاروں میں جلائے گئے ان کی مدم پڑتی لو کو قادیان کی بستی میں رہنے والوں نے اپنی قربانیوں اور اخلاص کے ساتھ پھر روشن کیا اور محبت اور اخوت کی وہ داستانیں صفائے زندگی پر پھر سے رقم ہوئیں وقت کی مناسبت سے چند ایک واقعات پیش کرتا ہوں گرمیوں کی ایک شدید دوپہر کا ذکر ہے حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کسی نے ذکر کیا کہ نواب محمد علی خان صاحب بیمار ہیں آپ نماز جمعہ سے ابھی فارغ ہوئے تھے کہ وہیں سے حضرت نواب محمد علی خان صاحب کی کوٹھی تشریف لے جاتے ہیں دروازہ کھٹکھٹایا نواب صاحب نے دروازہ کھولا اور دیکھ کر حیران ہوئے اور کہا کہ حضور آپ اتنی گرمی میں اور وہ بھی پیدل مجھے ارشاد فرماتے میں گاڑی بھیج دیتا آپ نے فرمایا میں نے ابھی سنا تھا کہ آپ بیمار ہیں تو اسی وقت بیمار پرسی کے لیے چلا آیا سلسلہ کے ایک اور معروف صحابی حضرت مولوی محمد اسماعیل صاحب حلال پوری کے اپنے بھائیوں کی نسبت محبت کے جذبات کا تذکرہ حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے اپنے ایک مضمون میں فرمایا ہے اس میں اپنے بھائیوں کی ضروریات کا خیال رکھنے کی نسبت آپ نے یوں تحریر فرمایا ہے حضرت مولوی صاحب کی دوست نوازی بھی غیر معمولی شان کی تھی دوست کی خاطر اپنی ہر چیز قربان کر دینے کو تیار رہتے تھے خود تنگی برداشت کرتے تھے مگر دوست کو آرام پہنچاتے تھے
مجھے ایسی مثالیں معلوم ہیں کہ مولوی صاحب نے بال بال قرضے میں پھنسے ہوئے ہونے کے باوجود ایک دوست کی خاطر سینکڑوں روپے کی قربانی کر دی۔ ان کا یہ وصف کمزوری کی حد تک بڑا ہوا تھا۔ میں نے کئی دفعہ سمجھایا کہ آپ کی مالی حالت کمزور ہے، میرے سامنے وعدہ کر لیتے تھے کہ اچھا میں اب خیال رکھوں گا، مگر پھر ہر موقع پر طبیعت کی فیاضی غالب آ جاتی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وفات پر غیر معمولی قرض ثابت ہوا، اور میں یقین رکھتا ہوں کہ قرض کا بیشتر حصہ دوستوں کی خاطر معرض وجود میں آیا۔ حضرت حافظ معین الدین صاحب جو ایک نابینا صحابی تھے اور حضور علیہ السلام کے ایک درینہ رفیق اور خادم تھے، ان کے زہد و ورع کا یہ عالم تھا کہ ساری رات نماز پڑھنے کے باعث پاؤں سوج جاتے، اپنی ذات کے لیے کبھی سوال نہ کیا اور توت کے پتے کھا کر گزارا کر لیا کرتے تھے، لیکن اپنے بھائیوں سے محبت کا ایک عجیب رنگ لیے ہوئے تھے۔ قادیان میں ایک نو احمدی دوست نے رہائش اختیار کی۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہمارے گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہ تھا، یہاں تک کہ رات ہونے پر ہم نے اپنے بچوں کو اس حالت میں تھپک تھپک کر سلا دیا کہ بچے آخری وقت تک کھانے کا مطالبہ کرتے رہے، لیکن ہمارے پاس کھانے کو کچھ ہوتا تو دیتے۔ وہ کہتے ہیں کہ بچوں کو سلانے کے بعد ہم میاں بیوی نے نماز پڑھی اور ہم بھی بھوک ہی کی حالت میں سونے کے لیے لیٹ کے، کچھ دیر کے بعد دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ ہم پریشان کہ سردیوں کی اس یخ بستہ رات میں کون ہو سکتا ہے، دروازہ کھولا تو یہ نابینا صحابی ہاتھ میں روٹیاں لیے کھڑا ہے، اور یوں گویا ہوتا ہے کہ کہیں سے میرے پاس یہ روٹیاں آئی تھیں، میں نے سوچا کہ میں اپنے بھائی کو دے آؤں۔ اب محبت کا ایک اور رنگ دیکھیے۔ محاورہ ہے کہ سوئے ہوئے بچے کا منہ کیا چومنا، لیکن اگر دیکھا جائے تو حقیقی محبت کا تو تقاضا ہی یہ ہوتا ہے کہ لا نورید منکم جزا ولا شکورا، یعنی محبت کرنے والا دل کسی جزا یا صلہ کا متمنی نہیں ہوتا۔ آپ محبت کے اس نظارے کو بھی دیکھیے۔ ایک جگہ دو صحابہ گفتگو کر رہے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ ایک نابینا حافظ ہیں جو بیمار تھے اور ابھی ابھی حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطب سے دوائی لے کر لوٹ رہے ہیں۔ دوسرے دوست کے پوچھنے پر بتاتے ہیں کہ میں دوائی لے کر آیا ہوں، لیکن انہوں نے ایک مشکل میں ڈال دیا ہے، اور وہ یہ کہ یہ دوائی دودھ کے ساتھ کھانی ہوگی۔ اب بتائیں، میں غریب آدمی جو دوائی کے بھی پیسے نہیں رکھتا، دودھ کہاں سے لاؤں؟ یہ دونوں احمدی بھائی آپس میں بات چیت کر رہے ہیں کہ اسی اثنا میں ایک تیسرا آدمی سلام کر کے گزر جاتا ہے، لیکن گفتگو کا یہ حصہ اس کے کانوں میں بھی پڑ جاتا ہے، گویا اپنے اس بھائی کی اس تکلیف سے اور ضرورت سے تڑپ ہی تو جاتا ہے۔ شام ہوتے ہی اس نابینا بیمار بھائی کو آواز آتی ہے کہ حافظ صاحب یہ دودھ لے لیں، کوئی ڈیڑھ دو سیر دودھ ہوگا۔ اور اب روز کا یہ معمول بن جاتا ہے کہ سر شام دودھ لے کر ایک شخص آتا ہے اور انہیں دودھ دے کر رخصت ہو جاتا ہے۔ شاید محبت اور اخوت کا یہ پیار بھرا افسانہ ہماری نظروں سے اوجھل ہی رہ جاتا کہ ایک دن لانے والے کے پیچھے پیچھے اچانک ایک اور شخص نہ آ جاتا۔ جو ہی وہ اندر داخل ہوتا ہے تو دودھ لانے والا فوراً دروازے کی اوٹ میں ہو جاتا ہے کہ کہیں اس کی نظر نہ پڑ جائے۔ اندھیرے کی وجہ سے بعد میں آنے والا آواز دے کر پوچھ ہی لیتا ہے کہ کون، تو ایک کمزور سی آواز آتی ہے، شیر علی۔ محبت اور اخوت کے جذبے سے بھرپور اسی دل کی ایک اور کیفیت بھی سماعت فرمائیے۔ میاں عبد المنان صاحب عمر ایم اے نے بیان کیا کہ حضرت مولوی شیر علی صاحب کے کمرے میں کچھ دن رہنے کا اتفاق ہوا۔ ایک دفعہ سردی زیادہ تھی، جب میں اپنے بستر پر سونے کے لیے لیٹا تو حضرت مولوی صاحب نے اپنا کمبل میرے لحاف کے اوپر ڈال دیا کہ سردی بہت ہے، اوپر سے اسے بھی لے لیں، حالانکہ اس وقت کمبل کی ضرورت آپ کو زیادہ تھی۔ میں نے عرض کی کہ مولوی صاحب آپ لے لیں، لیکن مولوی صاحب نہ مانے۔ جب میں نے محسوس کیا کہ مولوی صاحب سو گئے ہیں تو میں نے آرام سے کمبل ان کے اوپر ڈال دیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو وہ کمبل میرے اوپر تھا۔ نعرہ تکبیر،
حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، میں حلفن کہہ سکتا ہوں کہ کم از کم 100,000 آدمی میری جماعت میں ایسے ہیں کہ سچے دل سے میرے پر ایمان لائے ہیں اور اعمال صالحہ بجا لاتے ہیں اور باتیں سنتے وقت اس قدر روتے ہیں کہ ان کے گریبان تر ہو جاتے ہیں۔ میں ہزارہا بیت کنندوں میں اس قدر تبدیلی دیکھتا ہوں کہ موسیٰ نبی کے پیراؤں سے جو ان کی زندگی میں ان پر ایمان لائے تھے، ہزارہا درجہ ان کو بہتر خیال کرتا ہوں اور ان کے چہرہ پر صحابہ کے اعتقاد اور صلاحیت کا نور پاتا ہوں۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنی جماعت کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اب میرا مدعا اور منشا اس بیان سے یہ ہے کہ جب خدا تعالیٰ نے یہ سلسلہ قائم کیا ہے اور اس کی تائید میں صدہا نشان اس نے ظاہر کیے ہیں، اس سے اس کی غرض یہ ہے کہ یہ جماعت صحابہ کی جماعت ہو اور پھر خیر القرون کا زمانہ آ جائے۔ ملفوظات جلد 2 صفحہ 67۔ سو اب قرون اولیٰ کے صحابہ کی محبت اور اخوت کی روشن کی ہوئی شمع ایک بار پھر اس دور میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں کے نورانی دلوں میں منور ہوئی ہے۔ امن و آشتی اور محبت و اخوت کا یہ سورج مشرق سے بھارت کی ایک چھوٹی سی بستی قادیان سے دوبارہ طلوع ہوا ہے اور خدا کی تقدیر نے چاہا ہے کہ روئے زمین کو ایک دفعہ پھر محبت اور اخوت کے نور سے منور کر دے۔ پس اے مسیح موعود کے درخت وجود کی سرسبز شاخوں، صلح اور آشتی کے جھنڈے تلے محبت اور اخوت کے اس پیغام کو عام کر دو اور اپنے عملی نمونے سے اس روشنی کو پھیلا دو کہ دنیا اسی محبت کی تلاش میں ہے، اور اب یہ بھی مقدر ہے کہ محبت اب ہمارے ذریعہ سے ہی پھیلائی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کے نمونے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم اس اخوت اور محبت کی روشنی کو بڑھانے اور پھیلانے کا موجب بننے والے ہوں۔ آمین ثم آمین۔